अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, माजिद हुसैन हैदरी आपकी खिदमत में हाजिर है। जी हाँ नाज़रीन, जैसा कि आप लोग जानते हैं, इस वक्त सोशल मीडिया पर ये पाकिस्तान में टॉप ट्रेंड बना हुआ है कि दुआ ज़हरा और ज़हीर अहमद ने मोहब्बत की शादी कर ली। ये ज़हीर अहमद की टीचर साहिबा हैं। मज़ीद इनसे जानते हैं कि वो ज़हीर अहमद कैसा इंसान था, दिखने में कैसा था, उसका उठना बैठना कैसा था, वो खेल कूद में ज़्यादा ध्यान देता था या पढ़ाई लिखाई में। क्या इनको ज़हीर अहमद पर इस तरह की तवक्कुआत थी कि वो ज़हीर अहमद इस तरह कर सकता है, बच्ची भगा के ले आया, फिर कोर्ट मैरिज कर ली। मज़ीद इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा बाजी, मुझे ये बताएं, आप उनकी टीचर हैं? जी, आपके पास वो कब पढ़ने आता था? मेरे पास वो तकरीबन 3-4 साल पढ़ा है। अच्छा, कौन सी क्लास में आप पढ़ाती थी उन्हें? वो मेरे पास 8 में पढ़ता था। तो पढ़ाई लिखाई में कैसा इंसान था? माशाल्लाह बहुत अच्छा और ज़हीन बच्चा था। अच्छा। जी, लिखाई में भी और पढ़ाई में भी, और पारा भी हमारे पास ही पढ़ता रहा। काफ़ी अच्छा बच्चा था, लेकिन वो तो हमारी सोच पे भी नहीं है कि वो ऐसा काम कर जाएगा जैसा उसने किया है। लेकिन अब खुदा जाने उसको क्या आया है कि उसने एक लड़की के से शादी कर ली। कभी उसने ऐसा ज़िक्र भी या किसी दोस्त के साथ या किसी के साथ भी ऐसा बात भी नहीं की, मैं किसी को पसंद करता हूँ या मैं कुछ कर सकता हूँ, ऐसा कोई भी बात नहीं थी। वो बस गेम्स वगैरह कुछ खेलता था। अब मेरे तो नाम ज़हन में नाम नहीं आ रहा, वो ऐसी गेम वो जो ना खेलता रहता था। पबजी गेम जी खेलता जी, था? ऐसी वो वो मोबाइल पे खेलता था? मोबाइल पे खेलता था। अच्छा। जब लास्ट टाइम हमारे पास था तो हमारे घर पे मोबाइल लॉ नहीं है, तो फिर वो यहाँ से गुस्से से चला गया। अच्छा। वो ट्यूशन चेंज कर ली उसने। उसके बाद हम नहीं जानते कि उसके साथ क्या मसला बना, लेकिन जब तक हमारे पास रहा वो बहुत अच्छा बच्चा था। कोई काफ़ी ज़हीन भी था और पढ़ाई में भी और स्कूल में भी कभी उसकी शिकायत नहीं आती थी। गली मोहल्ले में भी किसी को वो जवाब नहीं बच्चा देता था। हर लिहाज से वो अच्छा बच्चा था। अच्छा, एक दफ़ा नाज़रीन मैं ये छोटा सा वाक़या आपको सुना दूँ कि हम क्लास में बैठे थे, तो कोई एक हमारे ना दोस्त ने चवल मार दी क्लासरूम में। तो सर ने पता है क्या कहा कि बेटा आपको पेरेंट्स ने इस तरह की तरबियत की है। और यकीन करें वो लड़का मुझे बताता है, मैं घर जाके जब चवले मारता हूँ तो मेरे पेरेंट्स कहती हैं आपके टीचर्स ने आपको ये तमीज़ सिखाई है। तो आप मुझे बताएं, ज़हीर अहमद के पेरेंट्स ने उसकी सही तरबियत नहीं की या आपने उनकी तरबियत करने में कोताही की? किसकी गलती है? माँ बाप भी अच्छी तरबियत करता है औलाद की, और टीचर भी अच्छी तरबियत ही देता है बच्चे को। ज़ाहिर है माँ बाप अगर बच्चे को पैदा करता है तो टीचर उसको पढ़ना लिखना सिखाती है। ज़्यादा रुतबा टीचर का भी तो होता है ना। अब टीचर को अगर कोई गालियाँ निकालेगा भी टीचर की ही गलती है। अब टीचर ने तो नहीं कहा था कि वो बच्चा किसी को लेके भाग जाए, या टीचर के तो इल्म भी नहीं है कि वो बच्चा ऐसा काम करेगा। लेकिन जो भी गलती होती है, ज़ाहिर है जब माँ बाप बच्चों की तरफ तवज्जो नहीं ना करते तभी बच्चे बिगड़ते हैं। अगर आपका बच्चा रात में बाहर लेट से आया है या किसी के साथ बदतमीज़ी कर रहा है या मोबाइल पे ज़्यादा टाइम देगा, और अब माँ बाप का काम बनता है ना अपने बच्चे से पूछना कि बेटा तो किसके फ़ोन के साथ बातें करता है, क्या करता है। तो जब औलाद हद से ज़्यादा निकल जाती है तो फिर माँ बाप जो है ना फिर उठते हैं, जी हमारे बच्चे गलत हैं, उन्होंने ऐसा कर दिया ऐसा कर दिया। ये बात गलत है कि माँ बाप को पता नहीं होता, पता होता है माँ बाप को भी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये सारी गलती उसके पेरेंट्स की है जिन्होंने बच्चे को मोबाइल हाथ में थमा दिया? जी बिल्कुल, माँ बाप की गलती है ना। अगर आपने बच्चे को लेके दी एक सहूलत के लिए चीज़, तो उसको वहीं तक रखो। जब आप रात को सो जाओगे तो बच्चे का मोबाइल है। लेकिन सबसे ज़्यादा मेन बात ये है कि छोटे छोटे बच्चे हैं और माँ बड़े फ़ख्र से कहती है, ये मेरे बेटे ने एक टिकटॉक बनाई है, मेरे बेटे ने आज ये काम किया है, और माँ बाप खुश होते हैं कि मेरे बच्चे ने ये फ़लाना काम कर दिया है। लेकिन जब बच्चा हद से ज़्यादा गलती कर देता है ना, तब माँ बाप कहते हैं ओह अल्लाह, इसने हमारे साथ क्या कर दिया है। वो फिर ज़ाहिर है सबके सर पे मिट्टी तो डाल के चला जाता है, लेकिन वो गलत तो सबको कर जाता है ना। अब इस टाइम माँ भी परेशान है, बाप भी परेशान है, और जिनकी बेटी चली गई है वो भी परेशान है। हाँ बिल्कुल। और बेटियों वालों के पास तो
رونے دھونے اور پچھتانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ ان کو ان کی بیٹی کہہ کے گئی تھی کہ میں باہر کوڑا پھینکنے جا رہی ہوں، لیکن وہ ظہیر احمد کے ساتھ رابطے میں تھیں، فون پہ ان کی باتیں ہو رہی تھیں کہ میں اس بہانے باہر آؤں گی، پھر آپ نے مجھے لے جانا ہے۔ یہ خدا جانتا ہے کہ کیسے اس لڑکی کو کراچی سے لاہور لے جایا گیا، یہ پروردگار ہی بہتر جانتا ہے، کیونکہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہیں اس میں بھی اس طرح کا کوئی دیکھنے والا اتھینٹک پروف نہیں ہے۔ اور دوسرا، ان دنوں پولیس اسٹیشن کے جو احباب ہیں انہوں نے بھی کارروائی کرنے سے کوتاہی کر دی تھی، اور مساجد میں اعلان کا جب کہا گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ جی زہرا نام کا ہم اعلان نہیں کرتے، یعنی کہ فرقہ واریت کو لوگ پروموٹ کر رہے ہیں، لیکن ایسا میں ان باتوں پر عمل نہیں کرتا، نہ ہی ان باتوں پر میں کان دھرتا ہوں، یہ سب جھوٹ اور فیک ہیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ان کے گھر والے کہتے ہیں بچی کی جو عمر ہے وہ 14 سال ہے، اب وہ جناب بچی کہہ رہی ہے میری عمر 18 سال ہے، آپ کو کیا لگتا ہے مجھے تو یہی لگتا ہے کہ 14 سال کی بچی اس طرح کام کر سکتی ہے؟ نہیں، یہ غلط ہے۔ 14 سال کی بچی ایسا کام تو نہیں کر سکتی نا۔ اب دیکھیں 10 سال 11 سال 12 سال اور 13 سال عمر تو بچے کی چھوٹے سے گزر جاتی ہے نا، وہ بچہ اور بٹا سر پہ لے نہ لے ماں باپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن 14 سال عمر جو ہو جاتی ہے، جب بچی بالغ ہو جاتی ہے تو ماں باپ کو بھی پتہ چلتا ہے نا ہماری بچی بالغ ہو گئی ہے۔ لیکن میں بھی ایک بیٹی ہوں، میرے تو یہی کہا جائے گا کہ جب بیٹیاں جوان ہو جاتی ہیں، ہر ماں باپ کو پتہ ہے کہ بیٹیاں کب جوان ہوتی ہیں، تو تب ماں باپ اپنے بچوں کو جو ہے نا کنٹرول کر رہے تو زندگی اچھی گزر جاتی ہے۔ اور جب وہ کہتے ہیں نا کہ نہیں ہم نے آزاد کیا ہوا اپنے بچوں کو، ماں اتنی اندھی نہیں ہوتی، جب ہمارے گھر میں ایک فضول چیز آ جاتی ہے نا تو ماں باپ کو پتہ چل جاتا ہے یہ ہمارے گھر میں فضول چیز کہاں سے آئی ہے۔ بیٹی اگر موبائل پہ لگی ہوتی تھی تو کس ٹائم لگی ہوتی تھی، ماں کو کیا پتہ نہیں ہے کہ میری بیٹی اس ٹائم موبائل پہ لگی ہے؟ یہاں تو پھر ماں خود اس کو اگنور کرتی ہوگی، یا ماں اور بیٹی دونوں ملی ہوں گی تو تبھی یہ کام ہوا ہے، ادروائز ایسا کام نہیں ہو سکتا۔ لیکن وہ ماں ہے، اس کو تکلیف زیادہ ہو رہی ہے کہ میری بیٹی نے یہ کیا کام کر دیا، اس کے گھر پہ تو قیامت آئی ہے نا، کیونکہ اس کو تو کوئی بھی معاشرہ اچھا نہیں کہے گا کیونکہ اس کی بیٹی چلی گئی ہے۔ اور رشتہ دار ہنس رہے ہوں گے، باتیں کر رہے ہوں گے، یہ بھی ایک قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے، اور یہ بہت بڑا امتحان ہے دعا زہرا کے والدین پر۔ تو اب آپ کیا رائے دینا چاہتی ہیں کہ دعا زہرا کو اب گھر واپس جانا چاہیے، معافی مانگنی چاہیے گھر والوں سے؟ ظاہر ہے اب اس نے نکاح کر لیا ہے تو لڑکی والوں کو بھی چاہیے کہ اپنی بیٹی کو معاف کر دیں، اگر انہوں نے اپنی زندگی گزارنی ہے تو لڑکے والوں کو بھی چاہیے کہ اپنے بیٹے کو اپنا لیں، کیونکہ اگر ماں باپ بھی شادی کرتے ہیں تو پہلے اگر اولاد کہتی ہے جی میری شادی فلانی جگہ پہ کر دو تو تب ماں باپ کہتے ہیں نہیں جی ہم نے نہیں کرنی تمہاری شادی۔ جب اولاد ایسا قدم اٹھا لیتی ہے، اب بھی تو وہ میڈیا پہ یا ادھر ادھر اپنی باتیں بتا ہی رہے ہیں نا، تو زیادہ بہتر یہی ہے کہ وہ اپنے بچی بیٹے کو تسلیم کر لیں اور ان کو جو ہے نا چھوڑ دیں ان کے حال پہ، نہیں ملنا تو نہ ملیں، ان کو ایک دفعہ معافی دے دیں، کیونکہ معافی کا تو حکم ہمارے اللہ نے بھی تو دیا ہے نا، کیونکہ ہر غلطی کی معافی ہے، وہ ہمارے لاکھوں گناہوں کی معافی دے دیتا ہے تو ہم ایک گناہ کی معافی نہیں دے سکتے۔ صحیح۔ ناظرین دیکھیں، اس کیس کو بہت زیادہ میڈیا پر ہائی لائٹ کیا گیا، اور پوری دنیا میں آپ خود سمجھدار ہیں، سوچیں کہ اس وطن عزیز کا کیسا امیج جا رہا ہوگا۔ تو اللہ پاک سب کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اچھا ٹیچر صاحبہ مجھے یہ بتائیے گا، آپ کے سٹوڈنٹس میں سے کسی اور نے بھی اس طرح کی اونچی حرکت کی ہے؟ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، میرے پاس اتنے بچے پڑھنے آتے ہیں، تقریباً 15 سال کے بچے ہیں جو میرے پاس ٹیوشن کرنے کے لیے آتے ہیں، بچیاں بھی ہیں تو، لیکن ایسا کسی نے کام نہیں کیا، اور ہمارے پاس بچیاں تقریباً ماشاءاللہ 15-21 سال کی بچی ہے جو سپارہ پڑھنے 2-3 آتے ہیں، وہ سپارہ پڑھنے آتی ہیں، ایسا کام کسی میں نہیں ہے، ان کی مائیں چھوڑ کے جاتی ہیں، مائیں لے کے جاتی ہیں، سب کی اپنی مصروفیات ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ تو ناظرین ساری آپ نے یہ جانکاری ٹیچر صاحبہ کی زبانی جانی، اور مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ آخر میں ویورز کو کوئی خاص پیغام دیں۔ میرا یہ پیغام ہے کہ ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی عزت بچانے کے لیے ان بچوں کو معاف کر دیں اور ان کو ان کے حال پہ جینے دیں، اور جب ان کو اپنی غلطی کا
غلطی کا احساس ہو جائے گا نا تو وہ خود ہی سدھر جائیں گے۔ یہ ماں باپ کے لیے ایک تکلیف تو ہے، لیکن اگر آپ ایسے کریں گے نا تو تکلیف ان بچوں کے لیے بھی بن جائے گی اور آپ کے لیے بھی بنے گی۔ نہ میڈیا پہ اپنا تماشا بنائیں، نہ اولاد کا بنائیں۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی ہوتی ہے۔ جوان بچی یا میڈیا پہ جائے گی، ابھی تو اس کے شوہر نے اس کو اپنایا ہے، پھر وہ شوہر ساتھ چھوڑ جائے گا تو لاکھوں لوگ اس کو جو ہے نا اس کو چھونے والے ہیں۔ تو ماں باپ کو یہی چاہیے کہ اپنی بیٹی کو معاف کر کے اور اس کو اس کے حال پہ جینے دیں۔ اور یہ مکافات عمل ہے، اگر ہم کسی کی ماں کو یا باپ کو دکھ تکلیف پہنچائیں گے تو کل کو ہم بھی باپ بنیں گے، ٹھیک ہے؟ ہماری جو بیوی ہے وہ بھی کسی کی ماں بنے گی، تو ہمیں بھی بڑھاپے میں اس طرح دکھ تکلیفیں ملیں گی۔ یہ مکافات عمل ہے، ان چیزوں سے، ایسے واقعات سے ہمیں سیکھنا چاہیے، نہ کہ ہمیں تماشبین بن کے ہنسنا چاہیے یا مذاق اڑانا چاہیے، بلکہ ہمیں سنجیدگی کے ساتھ اس واقعے سے بہت کچھ سیکھنا چاہیے۔ فی الحال مجھے اجازت دیں، ٹیچر جی کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔